کل نظم کائنات ہے زہرا کے ہاتھ میں، مولا علی کا ہاتھ ہے زہرا کے ہاتھ میں، بیٹی کو ساتھ لائے ہیں اس واسطے رسول کہ نجرانیوں کی بات ہے زہرا کے ہاتھ میں، نجرانیوں کی بات ہے زہرا کے ہاتھ میں، تسبیح فاطمہ نے تکلم بتا دیا ہر رد مشکلات ہے زہرا کے ہاتھ میں، سلام کے دو اشعار اور اس کے بعد نماز ادا کرنے کے بعد دعا ادا کی، مصطفیٰ جان رحمت دلاتا سلام شمع بزم ہدایت بیلا کو، سلام شمع بزم ہدایت بیلا کو، سلام جس کی ماں فاطمہ، جس کا بابا علی، جس کا بھائی حسن، جس کا نانا نبی، اس حسین ابن حیدر پیلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پیلا پیلا کو سلام، تو مجھ سے خدمت قدسی کہے آپ رضا، مجھ سے خدمت قدسی کہے ہاں رضا، مصطفیٰ گزرا ہے جو آپ کی یاد میں، وقت گزرا ہے جو آپ کی ایسی ہر ایک ساتھ پیلا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت یا الہی، یا الہی سلامیں